السلام علیکم ورحمۃ اللہ جمی بھائی، کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک ہیں؟ صحت ٹھیک ہے آپ کی؟ خیریت ہے؟ اچھا بردر، میرا ایک ایشو ہے کہ ایک ہمارے پاس ایک فرینچ انگورا کی فیمیل ہے، بلکہ دو فیمیلس ہیں، ایک یہ جو آلموسٹ 1.5 سال ہے اور ایک یہ تقریباً 11 مہینے، اور وہ دونوں ہیٹ پہ نہیں آ رہی، تو وہ کائنڈلی بتائیں گے کہ ان کا کیا کرنا چاہیے کہ وہ ہیٹ پہ آئیں، کیونکہ بالکل بھی وہ ہیٹ پہ نہیں آ رہی اور جو وہ ہے فردر پروسیسنگ نہیں ہو رہی، تو کائنڈلی بتائیں گے کہ اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے. جزاک اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم، سب سے پہلے اپنا نام اور اپنے شہر کا نام بتا کے اپنا تعارف کروائیں. اور فیمیل کو ہیٹ پہ لانے کے لیے کوئی ضرورت نہیں ہوتی، ویسے اگر آپ اس کو لانا بھی چاہتے ہیں تو اس کی ڈرائی فیڈ میں 10% سورج مکھی کے بیج ایڈ کر دیں پیس کے. یہ ریگولر ہم بھی اس طرح دے رہے ہیں. سورج مکھی کے 100 گرام سن سیڈ میں 35 ملی گرام وٹامن ای ہوتا ہے، جو دنیا میں سب سے زیادہ وٹامن ای ہے، اور باقی فائبر ہوتا ہے. چھلکے سمیت گھر والی جسر میں پیس کے اس کو خوراک میں ایڈ کرتے ہیں. دوسری بات ہے، فیمیل کو ویسے ایک میں لانے کی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے. اس کو آپ بار بار ٹراس کرائیں، کانوں سے پکڑ کر پیچھے ربڑ ڈالیں. اس کی ویڈیو ہم لوگ آپ لوگوں کو گروپ میں اور یوٹیوب کے چینل پہ دکھا چکے ہیں. تو اس کو بار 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 کراس کرواتے جائیں، 10 10 12 12 گھنٹے کے وقفے سے اکٹھے دو فالو کر کے نہ کروائیں، انشاءاللہ پریگنٹ ہو جائیں گے.